السلام علیکم اسا ویندے پے حسنین کولوں کٹنگ شٹنگ کراون خط بناون تے بھانجی سن نال بیٹھا ہے بھانجا سے بھانے تے خط ہے کون ہائے آلے بھانجا نہیں آندا او سارا لاری کھلوتی اے ایسن بیٹھے لیٹ اپ یہ تے ایڈی چاچا بیٹھے لیٹ اپ چاچی سو لاری تے رکھ بند پے آؤ بھائی دیکھا لاری تے بھائی سارا ہارون موٹر سائیکل سارا آنے تے کھلوتے ہیں موسی دے انتظار جے کہ ہرن دینے موسی نو ہنے موسی آیا خط شروع کریں تے پیو لگا بریف کرو کنے کنے خط کرے سو محسن خط نے تو تھیا تو ودے ہے ہاں میرے بھائی کنے کرے سو پہلے بلیٹ پڑے سو اچھا چلو دیکھو اے بھائی اساں ڈٹول پا دیتا نے اے او نرما تھی دی پئی جل لگتی پی ہے سموتھ تھی ویسی ہر شے نو پین نو گین ہے اچھا باٹے کتنے بدے ہو تیرا کی نام ہے ڈا سٹا ڈھا جو ہر بس علتا گھنی ہے پار سٹا تو چھوڑ دے چھوڑ دے چھوڑ دے ایک بار تھریڈنگ تھی گئی دیکھا کہتا پوترے تو کہتا پوترے نار سا دانو آوٹ دیا انہیں ہاں کتنی پڑھتے ہیں منی بھی اینک لا اینک لا لہا اینک اینک لا اینک بدماش ہے تو کیسے کھا دیا کیسے کھا دیا ਕਦੀ ਕੰਮ ਫਿੱਟ ਹੋ ਗਿਆ ਗਲਤ ਠੀਕ ਹੈ ਮੌਸਮ ਬਦਲ ਗਿਆ ਮੈਂ ਪਿੱਛੋਂ ਹੀ ਹੁਣ ਕੰਮ ਗਲਤ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਚੱਲ ਗਿਆ ਜੀ ਇਹ ਸਾਡੀ ਫਿੱਟ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਫਿੱਟ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਮੌਸਮ ਬਦਲ ਗਿਆ ਦੇਖ ਦੇਖ ਮੋਦਰ ਭਾਈ ਤੂੰ ਤਾਂ ਮਤਮਈਨ ਹੋ ਜੀ ਜੀ ਬਿਹਤਰੀਨ ਚਲੋ
ਫਿੱਟ ਹੋ ਗਿਆ।